السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، کیا حال ہے آپ سب کا؟ تو آج آپ لوگوں کے لیے میں ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر آیا ہوں، اور اس ویڈیو میں جس مسئلے کو، جس پرابلم کو میں کور کرنے کی کوشش کروں گا وہ یہ ہے کہ جب آپ لوگوں کے پاس آئی فون یا پھر آئی پیڈ ہو، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ کیونکہ ان دو ڈیوائس میں بہت زیادہ آتا ہے، تو ایک دم جو ہے آواز، جو ہی ہم گیم میں انٹر ہوتے ہیں تو آواز جو ہے بالکل سلو ہو جاتی ہے، اور آواز کا ایسا مسئلہ آ جائے کہ گیم کا آواز ٹھیک ہو کہ جب آپ دیکھو لوبی میں ہو، اگر آپ لوگوں کو محسوس ہو رہا ہے تو لوبی کا آواز بالکل ٹھیک ہو، لیکن جو ہی آپ گیم میں انٹر ہو تو آواز کم ہو جائے۔ تو سب سے بڑی بات، گیم کے اندر جو ہے جو ساؤنڈ ہے وہ ہے فٹ سٹیپ کی آواز، تو جب آپ کو فٹ سٹیپ کی آواز ہی سنائی نہ دے تو پھر انسان کی گیم جو ہے 50% سے بھی کم ہو کر رہ جاتی ہے، اور کوئی بھی بندہ کہیں سے بھی نکل کر ایک دم، بھائی صاحب، ایک دم آ کر آپ کو مار دیتا ہے، نوک کرتا ہے، اور نوک کرنے کے بعد ذرا بھی ترس نہ کھاتے ہوئے آپ کو فنش کر دیتا ہے، اور ایسا اکثر آئی فون یا آئی پیڈ والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ آئی پیڈ والے ہیں تو یقیناً آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا مسئلہ آیا ہوگا، اور ضرور آیا ہوگا، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں فیس بک پر بھی اس طرح کا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس طرح کے مسئلے مسائل آ رہے ہیں۔ تو ایسے مسئلے جب آپ لوگوں کے ساتھ آئیں اور آپ کے پاس 70,000 80,000 1,00,000 کا آئی پیڈ ہو، ٹھیک ہے، یا 1,00,000 1,50,000 کی آپ کے پاس آئی فون کی ڈیوائس ہو، اور ساؤنڈ کوالٹی کی وجہ سے بھائی صاحب کوئی بھی بورڈ سا بندہ آ کر آپ کو فنش کر جائے، تو پھر آپ کا ایک ہی دل کرتا ہے کہ اس اتنی مہنگی ڈیوائس کو یا تو میں پھر دیوار کے ساتھ ماروں یا پھر اپنے سر کے اوپر ماروں۔ تو آپ لوگوں نے نہ ہی اسے دیوار کے ساتھ مارنا ہے اور نہ ہی اپنے سر کے ساتھ مارنا ہے، بلکہ سر جی کا یہ چینل جو ہے سر جی گیمنگ، اسے سبسکرائب کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس چینل کو دیکھنا ہے، آپ لوگوں کے ہر مسئلے مسائل کا حل آپ کو اسی چینل پر ملنے والا ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ مسئلہ بھائی صاحب آتا کہاں سے ہے، کیسے یہ مسئلہ آ جاتا ہے۔ تو جب آپ لوگ گیم لگا لیتے ہو بغیر ہیڈ فون کے، ٹھیک ہے، جب آپ اپنا آئی پیڈ یا آئی فون آن کرتے ہو تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنا ہیڈ فون اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد گیم لگانی ہے۔ اگر آپ لوگ ایسا نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اور گیم شروع میں لگا لیتے ہو، ٹھیک ہے، گیم میں انٹر ہو جاتے ہو، اور اس کے بعد آپ لوگوں کو یاد آتا ہے کہ بھائی صاحب ہم نے تو ہیڈ فون لگایا ہی نہیں، تو پھر آپ جب ہیڈ فون لگاتے ہو نا تو پھر پتہ ہے کیا مسئلہ آتا ہے؟ مسئلہ یہ آتا ہے کہ آواز ایک دم سے بھائی صاحب کم ہو جاتی ہے، اور پھر نہ ادھر کے نہ ادھر کے کہیں سے بھی کوئی بھی نوبرا سا بندہ آ کر آپ لوگوں کو فنش کر کے چلا جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے ایسی غلطی نہیں کرنی، ٹھیک ہے، اور اگر اس طرح کا مسئلہ گیم کے اندر آ جائے، ٹھیک ہے، آپ نے شروع میں ہی اگر ہیڈ فون لگا لیے تو پھر تو مسئلہ نہیں آنے والا جہاں تک مجھے پتہ ہے، لیکن اگر آ جائے، ٹھیک ہے، تو پھر اس کا حل یہ ہے کہ پھر آپ کو گیم سے باہر نکلنا پڑے گا۔ گیم سے آپ باہر نکلو گے، اس کے بعد بھائی صاحب آپ کو سیٹنگ میں جا کر یہاں سے لاگ آؤٹ کرنا پڑے گا۔ لاگ آؤٹ کا بٹن پریس کر کے آپ لوگ جو ہے بیک آ جاؤ گے۔ بیک آ کرنا آپ نے سب سے پہلے سیٹنگ کا بٹن دبانا ہے، جس طرح عمران خان کہتے ہیں سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، تو یہاں پر بھی آپ نے گھبرانا نہیں ہے بلکہ سیٹنگ کا بٹن دبانا ہے، اس کو سکرول ڈاؤن کرنا ہے، اور سب سے نیچے آ کر پب جی موبائل کا بٹن دبانا ہے، اور اس کے بعد یہاں پہ آ کر مائکرو فون کا بٹن جو ہے پریس کرنا ہے، یہ پہلے سے آن ہوگا، آپ نے اسے آف کر دینا ہے۔ جب آپ اسے آف کر دے گے پھر اسے دوبارہ سے بھائی صاحب آپ لوگوں نے آن کر دینا ہے، بس اتنا سا کام کرنا ہے، اور آپ کی پریشانی جو ہے ود ان سیکنڈ جو ہے ختم ہونے والی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے بیک چلے جانا ہے، اور اس کا ایک اور جو مین وجہ ہے نا اس طرح کا آنے کا، اس طرح کا گلیچ آنے کا یا اس طرح کا پرابلم آنے کا، وہ یہ ہے کہ عموماً ہم اپنی جو گیم ہے نا تو بیک گراؤنڈ اپلیکیشن جو ہوتی ہیں نا تو وہاں سے لگاتے ہیں، تو آپ نے وہاں سے گیم نہیں لگانی بھائی صاحب، آپ لوگوں نے گیم کو یہاں سے لگانا ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے لگا کر آپ لوگوں نے گیم میں انٹر ہونا ہے، ٹھیک ہے، اور جو میں نے وہ سیٹنگ بتائی ہے
وہ والا بالکل سیم ٹو سیم وہ سٹیپ آپ نے کرنا ہے اگر آپ کا یہ ساؤنڈ کا مسئلہ ہے. اگر نہیں ہے تو پھر تو ویل اینڈ گڈ، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. لیکن اگر ہے تو سب سے پہلے آپ نے گیم میں سے لاگ آؤٹ ہونا ہے، سیٹنگ میں جانا ہے، اس کے بعد پب جی والے بٹن پر جانا ہے. ٹھیک ہے، اسکرول ڈاؤن کرو گے نیچے آؤ گے، پب جی والا بٹن ہوگا، وہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اور اس کے بعد بھائی صاحب کونے میں آئے گا نا مائکرو فون کا بٹن، تو وہاں پہ آپ نے جانا ہے، اس کو ایک دفعہ وہ آن ہوگا آپ نے آف کرنا ہے، آف کرنے کے بعد دوبارہ آن کرنا ہے. اور اس طرح اپلیکیشن بیک گراؤنڈ سے اس گیم کو نہیں لگانا بلکہ صحیح طریقے سے گیم کو لگانا ہے. اور اس کے بعد بھائی صاحب آپ لوگوں نے گیم میں انٹر ہو جانا ہے. 100% 100% آپ کا مسئلہ جو ہے حل ہو جائے گا ساؤنڈ کا. ٹھیک ہے، اور آپ کو فٹ سٹیپ جو ہے بہت ایزیلی بہت اچھے طریقے سے آپ کو جو ہے مطلب سنائی دینے والے ہیں. اور آپ اپنے گیم میں بہت اچھے سے کل کر کے بہت اچھی سی کیڈی بنا سکتے ہو، بشرطے کہ آپ کی سکل بھی تھوڑی بہت ہو. کیونکہ ڈیوائس بھی میٹر کرتی ہے، ساؤنڈ بھی میٹر کرتی ہے، لیکن نہ ڈیوائس خود گولیاں چھوڑتی ہے اور نہ کچھ اور، بندے کو گولیاں خود ہی چلانی پڑتی ہیں. اور اس کے علاوہ بھائی صاحب آپ لوگوں کا اگر تھوڑا سا ساؤنڈ پرابلم ہے تو آپ یہاں سے سیٹنگ میں آ کر تھوڑا سا یہاں پہ نظر ڈال لیں. آپ نے ایس ایف ایکس کو فل رکھ دینا ہے، ماسٹر کو بھی آپ نے فل رکھ دینا ہے. اور یہ جو یو آئی ہے نا، اسے کہتے ہیں یوزر انٹرفیس. تو یوزر انٹرفیس جو یہ کھڑکیاں، دروازے، جو مکان، تو یہ جو جتنی یہ ساؤنڈز ہوتی ہیں تو یہ ہوتی ہیں، تو اس کو فل نہیں رکھنا، اس کو تھوڑا سا لو رکھنا ہے. کیونکہ اگر اس کو بھی فل رکھو گے تو آپ کے جو فٹ سٹیپ کی ساؤنڈ ہے تو وہ ان سب میں بھائی صاحب مکس ہونے والی ہے. اور اس میں بھی آپ کو پھر تھوڑا سا نہیں، ذرا سا زیادہ تھوڑے سے پرابلم ہونے والا ہے. تو اس کو بھی آپ نے تھوڑا سا کم کر دینا ہے. اور اس کے علاوہ اب آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہونے والا نہیں ہے. اور آخر میں صرف آپ کو ایک ہی بات کہنے والا ہوں کہ اگر میری اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوا، آپ کا یہ جو ساؤنڈ پرابلم تھا، اگر آپ کے پاس آئی فون ہے یا پھر آئی پیڈ ہے تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہونے والا ہے. اور اگر واقعی آپ کا مسئلہ حل ہوا ہے تو پھر تو بنتا ہے یار اس ویڈیو کو پھر لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے تھوڑی سی سپورٹ دیں. ٹھیک ہے، تو سر جی گیمنگ کا میرا چینل ہے، اس پہ آپ نے جو ہے سپورٹ دکھانی ہے. اور اگر آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا تو بے شک پھر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کرنا. ٹھیک ہے، اور نہ ہی ویڈیو کو لائک کرنا بلکہ ڈس لائک مار دینا. لیکن اگر آپ لوگوں کا مسئلہ حل ہوا تو پھر تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کا کوئی اور بھی پرابلم ہے تو کسی اور پرابلم کا سلوشن آپ چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں کومنٹ سیکشن میں بتانا ہے. ٹھیک ہے، اگر ہو سکا تو میں کومنٹس میں ہی رپلائی کر کے اس کا جواب آپ کو سلوشن بتا دوں گا. اور اگر مناسب ہوا کہ ویڈیو بنائی جائے تو شاید میں ویڈیو بنا کر بھی آپ لوگوں کو بتا دوں. میرا مین مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو. ٹھیک ہے، تو میرے پیارے دوستو، اللہ نگہبان، اللہ آپ کو سلامت رکھے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.